नाजरीन, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का मुकर्रमा में दो बड़े जालिम दुश्मन थे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें और अजियतें दें। अबू जहल और अबू लहब। आम तौर पर लोग अबू जहल और अबू लहब को एक ही शख्स समझते हैं, जबकि कुछ लोग इन दोनों को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा मानते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अबू जहल, जिसका असल नाम उमरो इब्न हशाम था, कुरैश ख़ानदान से ताल्लुक़ था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका कोई करीबी रिश्ता नहीं था। बाज़ लोग जो इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा ख्याल करते हैं, ये गलत है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अबद अल मतलब थे, और अबू जहल ना अबद अल मतलब का बेटा है और ना ही अबद अल मतलब के ख़ानदान का है, बल्कि अबद अल मतलब अबद मनाफ के ख़ानदान के थे, और अबू जहल मखसूमी कबीला और ख़ानदान का था। इन दोनों में खूनी रिश्ता नहीं है। अबू जहल का शजरा अस कुछ यूँ है: अबू जहल बन हशाम बन अल मुगीरत बन अब्दुल्ला बन उमर बन मखसूम अल करशिल मखसूमी। अबू जहल जंग बदर में अपने अंजाम को पहुंचा, जहां पर उसे दो बच्चों हज़रत माविज़ और माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उससे ज़ख्मी किया, और हज़रत अब्दुल्ला बन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उसकी गर्दन धड़ से अलग कर दी। तारीफ में अक्सर अबू जहल को इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया जाता है, जबकि बारीक बीनी से जांचा जाए तो अबू लहब इस्लाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा दुश्मन था। अबू लहब का असल नाम अबदलज़ा बिन अबद अल मतलब था। इसकी असल कुनियत अबू अतीबा थी, लेकिन इसके वालिद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब इसके चेहरे की सुर्खी की वजह से इसे अबू लहब पुकारते थे। अबू लहब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी चचा था। जब अबू लहब को किसी ने बताया कि आपके छोटे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा पैदा हुआ है, तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। इसने एक लोंडी सूबिया को आज़ाद कर दिया। अबू लहब इस्लाम के बड़े दुश्मनों में से एक था। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो अबू लहब ने सख्त मुखालिफत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी पर उतर आया। जब खुदा की तरफ से रिश्तेदारों को दीन की दावत का हुक्म हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोसफा पर चढ़कर कुरैश वालों को पुकारा। जब सारे इकट्ठे हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं आपको कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है, क्या तुम मेरी बात कर यकीन कर लो? सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर लबीक कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा ही सच बोला है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं खुदा के हुक्म से तुम्हें एक सख्त अजाब से आगाह करने के लिए आया हूँ, जो दुश्मनों के हमले से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज फरमाए तो अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत करते हुए कहा, गारत हो तुम पर, नऊज़ बिल्लाह, तूने हमको इसलिए बुलाया है। इस पर सूरत लहब नाज़ा हुई। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम खुदा देते तो अबू लहब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा भला कहने लग जाते कि ये झूठा है जो अपने आबा अजदाद के दीन को छोड़कर अपना झूठा दीन फैला रहा है। बाज़ रिवायात में है कि अबू लहब ने कोसफा पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए एक पत्थर भी उठा लिया था। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना मुखालिफ था कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे अब्दुल्ला का इंतकाल हो तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। वो दौड़ता हुआ अपने दोस्तों के पास गया और कहा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल ख़त्म होना शुरू हो गई है। नऊज़ बिल्लाह। अय्याम हज में भी अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा रहता था, यहाँ तक कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारता था, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियाँ खून से तर हो जाती थी। कुरान पाक में बदबख्त अबू लहब की मौत के बारे सख्त अल्फाज बयान किए गए हैं, जो कि हर्फ बा हर्फ पूरे हुए। वो बहुत ज़िल्लत की मौत मरा। अबू लहब बहुत मालदार था। जब इसको खुदा के अजाब से डराया जाता था तो कहता कि अगर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सच है तो आखिरत के दिन माल औलाद का नजराना देकर अजाब से छूट जाऊंगा। इब्न इसहाक से मरवी है कि जब अबू लहब की बीवी जमील को पता चला कि मेरे खावन के बारे में सूरत नाजिल हुई है तो वो एक पत्थर लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने के लिए मस्जिद हराम में पहुंच गई।
مسجد حرام میں حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے پیارے ساتھی امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آرام فرما رہے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے جمیل کی نظروں پر ایسا پردہ ڈالا کہ اس کو صرف امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی نظر آئے۔ اس نے پوچھا کہ مجھے معلوم ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میری مذمت و رجوع کرتے ہیں، خدا کی قسم اگر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے سامنے ہوتے تو میں اس کو پتھر مارتی۔ وہ دشمنی اور مخالفت کی وجہ سے حضرت محمد مصطفی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مذمم کہتے تھے۔ یہ کہہ کر وہ واپس چلے گئی۔ قریش والے جب مذمم کہتے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے، لوگوں اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کو صبر و شکم سے پھیر دیا، وہ مذمم کو برا بھلا کہتے ہیں، میں محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کا آخری رسول ہوں۔ ابو لہب قریش کا مالدار آدمی تھا، اس کا سود خوری کا کاروبار بہت وسیع تھا، وہ لوگوں کو سود پر چیزیں دے کر خود منافع حاصل کرتا تھا، یہاں تک کہ اس نے خانہ کعبہ سے ایک سونے کا ہرن چوری کر کے بیچ دیا تھا۔ ابو لہب کی اولاد بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بہت زیادہ دشمن تھی۔ ابن اساکر اور ابن اسحاق لکھتے ہیں کہ ایک دن ابو لہب کے بیٹے عتیبہ نے یہ ٹھان لیا کہ وہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس جا کر ان کے رب کے بارے میں بری باتیں کہہ کر ان کو اذیت پہنچائے گا۔ عتیبہ بدبخت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آیا اور بہت سخت کلامی کی، اور سب بڑا جرم یہ کیا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہرہ انور کی طرف تھوکا، مگر وہ ناپاک تھوک وجاتر پہ گرنے کی بجائے دور جا گرا۔ اس کی گستاخی پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا مانگی، اللہ اس پر اپنے کتوں میں سے کسی کتے کو مسلط کر دے۔ عتیبہ اپنے خیال میں بڑا کارنامہ سر انجام دے کر اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ ابو لہب نے پوچھا، پیارے بیٹے تو نے اسے کیا کہا؟ اس نے بتایا کہ میں نے یہ اور یہ کہا۔ اس نے پوچھا، اس پر محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ عتیبہ نے بتایا کہ اس نے یہ بد دعا دی ہے۔ یہ سنتے ہی ابو لہب کا رنگ سرخ ہو گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کوئی بھی دعا ایسی نہیں جو قبول نہ ہو۔ اب وہ پل پل اپنے بیٹے کا خیال رکھتا۔ ابو لہب ایک دفعہ ایک قافلے کے ساتھ شام روانہ ہوا اور راستے میں ایک جنگل میں گرجا گھر میں انہیں پڑاؤ کرنا پڑا۔ جنگل میں خوفناک جانوروں کا خطرہ تھا، تو ابو لہب کو بار بار حضرت محمد مصطفی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بد دعا یاد آ رہی تھی۔ ابو لہب نے قافلے والوں سے کہا کہ چونکہ تم لوگوں پر میرے بہت احسانات ہیں تو میں تم سے ان کا بدلہ یہی چاہتا ہوں کہ آج رات میرے بیٹے عتیبہ کی حفاظت کی جائے، بس تم سارا سامان اس گرجا گھر کے صحن میں جمع کر دو اور اس کے اوپر میرے بیٹے کا بستر لگا دو، پھر اس سامان کے ارد گرد تم سب سو جاؤ۔ حبار کہتے ہیں کہ ہم نے ایسا ہی کیا۔ رات کو جب ہم سب سو گئے تو جنگل سے شیر آیا، ہم سب کے چہروں کو اس نے سونگا مگر کسی کو کچھ نہ کہا، پھر سامان کے بلند ڈھیر پر چڑھ گیا، عتیبہ کے چہرے کو سونگا اور اسے ایک چیر پھاڑ دیا۔ ابو لہب کا برا حال تھا اور وہ کہے جا رہا تھا، میں جانتا تھا میرا بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا سے کبھی نہیں بچ سکے گا۔ ناظرین، ابو لہب کے بیٹے اور اس کی بیوی کا انجام انتہائی دردناک اور ابرتناک ہوا، کیونکہ اللہ پاک نے سورۃ لہب میں پہلے ہی ان کے لیے عذاب کا فیصلہ سنا دیا تھا۔ جنگ بدر کے 7 دن بعد ابو لہب چیچک کی بیماری میں مبتلا ہوا اور گل سڑ کر مر گیا۔ روایت ہے کہ اس کو ایک ریشے دار دانہ نکلا جو پھٹا تو پھر اس سے مزید دانے نکل آئے۔ اب ان دونوں کی جب بدبو پھیلنے لگی تو اس کی اولاد اور بیوی نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو اپنے گھر سے کسی ویگن کھنڈر میں منتقل کر دیتے ہیں تاکہ یہ بیماری کسی میں منتقل نہ ہو۔ اسی بیماری، بدبو اور اذیت میں 7 دن رہنے کے بعد ابو لہب جنم واصل ہوا اور اس کی لاش 3 دن تک پڑی رہی، کوئی اس کے قریب نہ پھٹکتا تھا۔ لوگوں کو ڈر تھا کہ جو قریب جائے گا اسے ایک چھوت کی وہی بیماری لگ جائے گی جس سے وہ مرا ہے۔ جب بدبو پھیل گئی تو لوگوں نے اس کے اہل و عیال کو آر دلائی۔ اس پر انہوں نے انسانوں سے تنگ آ کر کچھ حبشیوں کو اجرت دے کر لاش اٹھوائی، جنہوں نے اسے لمبی لمبی لکڑیوں پر رکھ کر ایک گڑھے میں پھینکا اور اوپر سے دور کھڑے ہو کر یوں پتھر پھینکے جیسے اسے رجم کیا جا رہا ہو۔ اس کی بیوی جو جمیل کے نام سے معروف تھی، ابو سفیان کی بہن تھی، اس کا نام عروہ بنت حرب تھا، وہ بھی ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مری، اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس کی گردن میں مونج کی رسی ڈال کر اسے جہنم میں پھینکا گیا ہے۔ وہ اپنے قیمتی ہار پر فخر کیا کرتی تھی
اور ڈینگے مارتی کی کہ میں یہ قیمتی ہار بیچ کر محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت میں لگا دوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے اسی گردن میں وہ توق ڈالا جس سے شیطان بھی پناہ مانگتا ہوگا۔